بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہیلو ایوری ون. آج مائیکروسافٹ ایکسل کے اندر کوٹیشن ڈیزائن کریں گے. تو چلیے شروع کرتے ہیں آج کی اس کلاس کو. مائیکروسافٹ ایکسل کو اوپن کریں گے اور سب سے پہلے ہیڈنگ آ جائے گی. اس کے بعد کمپنی نیم, بڈ ریفرنس, بڈ اوپننگ ڈیٹ, اس کے بعد سبجیکٹ, کوٹیشن فور آفس اکوپمنٹ, سب سے پہلے کالم آ جائے گا سیریل, ڈسکرپشن, اسپیسیفیکیشن, کوانٹیٹی, یونٹ, کوارٹیٹ, یونٹ ریٹ, آٹو فٹ کر لیں گے ڈبل کے لیے کہ آلٹر او سی اے شارٹ کی. ٹاپ کالم کلک, سلیکٹ, آل بارڈر, سیریل ون اور ٹو, یا پھر یہاں سے آ جائیں گے سیریز. اب اس میں رو یا کالم میں سیریز چاہیے, اسٹیپ ویلیو ون اور اسٹاپ ویلیو سکس تک مجھے کام کرنا ہے. اوکے, سیریل انسرٹ, ڈسپینسر, پیڈسٹل فین, اوون, ریفریجریٹر, کمپیوٹر ٹیبل, چیئر. اسپیسیفیکیشن, ڈسپینسر, ڈالنس, 15 feet, alter enter, 1 year warranty, اور اس کو یہاں سے کر دیتے ہیں کم. ڈسکرپشن وتھ پیڈسٹل فین, راڈو, کوپر, آلٹر انٹر, 1 year وارنٹی, اور سیم یہی والا فارمیٹ اس پہ دینا ہے اس والے سیل پہ. تو اس پہ کلک, یہاں فارمیٹ پرنٹر دیا ہوا ہے, فارمیٹ پرنٹر کلک کر کے اس سیل پہ کلک. اس کے بعد اوون, بیل, 6 month وارنٹی, اس کو کٹ کر رہا ہوں میں. ریفریجریٹر یہ آ جائے گا, ٹولرنس 15 feet, 1 year وارنٹی, اور ڈسپینسر آ جائے گا کینن 2 tap. یعنی جو بھی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے اس کی اسپیسیفیکیشن یا اس کے بارے میں جو چیز ہے وہ کوٹیشن میں بتائی جاتی ہے. فل سائز اور چیئرز جو ہوں گی وہ رولنگ اسٹائل. اس کو بھی فارمیٹ پرنٹر سے کلک, کوانٹیٹی,
یونٹ پرائز میں اس کا اماؤنٹ آ جائے گا. پیڈسٹل فین, اوون, ریفریجریٹر, اس کی کوانٹٹی کم کر دیتے ہیں, اوون 5, کمپیوٹر ٹیبل 10, 25 اور چیئرز جو ہیں وہ 4000. تو یہاں کوارٹیڈ یونٹ ریٹ میں آئیں گے ایکول یونٹ ملٹی پلائی کوانٹٹی, انٹر. سیل پہ آ جائیں گے لاسٹ میں اور ڈرائگ موڈ کر سر سے اس کو ڈرائگ کر دیں گے نیچے. یہاں پر آ جائے گا ٹوٹل, گراس ٹوٹل کاسٹ, سم, آل کالم سلیکٹ, اور اس کو بھی سلیکٹ کر لیتے ہیں. لاسٹ والی جو رینج آ رہی ہے یہاں سے اس کو میں انسرٹ کر لیتا ہوں, اور اس میں سے آ کے باٹم بارڈر کلک کاما اسٹائل میں آ جائے گا یہ. باقی یہاں پہ ریفرنس نمبر, جی ایس ٹی, کانٹیکٹ, یہاں کمپنی نیم, بڈ ریفرنس, بڈ اوپننگ, اس کو سلیکٹ کر لیں گے. آل مرج ٹیشن رائٹنگ, فائل پرنٹ, اس کی فارمیٹنگ یہاں سے زوم کم کر لیتے ہیں. باقی انسرٹ رائٹس پورے پیج پہ سیٹ کرنا ہے اس کو, تو اس طرح سے اوپر سے کنٹرول شفٹ پلس تھوڑی سی اسپیس دیں گے, کنٹرول شفٹ پلس یہاں را جہاں پہ آ رہی ہے اس کو کلک اور اس کو کم کر دیں گے. باقی جو کمپنی نیم وغیرہ ہے اس کو بولڈ سلیکٹ, اس کو اکوپمنٹ کو بھی مرج کلر کرنا ہے, یہاں سے بولڈ کرنا ہے, بولڈ کر دیں. کوٹیشن اس کو بھی سینٹرلائز کرنا ہے, یہاں سے سینٹر میں آ جائے گی. را کی ہائٹ تھوڑی سی بڑھانی ہے اور یہاں سے اس کو سلیکٹ کر لیں گے شفٹ کے ساتھ, الائن سینٹر مڈ, اور یہاں سے اس کا کلر لاسٹ میں. کچھ کنڈیشنز وغیرہ یہاں پہ ٹائپ کرنی ہے, تو یہ پیج جو ہمارا پریویو میں اسپیس آ رہی ہے یہ جگہ ہماری کور ہو جائے گی, تو وہ لکھ سکتے ہیں. یا ٹائم سیو کرنے کے لیے میں وہ لائنس آپ کو شارٹ میں, یا پھر آپ لکھ لیے گا ادھر لاسٹ میں گریٹنگس وغیرہ جو ہوتی ہیں, اور کوئی بھی کمپنی جس کی طرف سے یہ بنا رہے ہیں. یہاں پہ مینیجر, تو یہ لائنس وغیرہ آ جائیں گی, فائل پرنٹ, تو اس طرح سے یہ پورا کور ہو جائے گا. اور یہاں سے کاپیز جتنی چاہیے انٹری کر کے یہاں فائنل پرنٹر کا نام سلیکٹ کر کے پرنٹ. تو اس ویڈیو کے اندر اتنا ہی. یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ کر کے بتائیں, اور ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, اپنا خیال رکھیے گا, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.